हर गोशे के अंदर हर कदम के ऊपर कुरान का हुक्म माना और कैसे माना, अल्लाह फरमाती है कैफ तअमलून, कैसा तुम अमल करते हो, अमल की कैफियत कैसी है, अमल की सूरत कैसी है। मालूम हुआ कि अल्लाह ये देखेगा कि अमल की कैफियत मेरे पैगंबर के अमल के ऐन मुताबिक है या नहीं। आज एक आम बड़ी नहुसत मुआशरे के अंदर दौड़ी हुई है, लोग कहते हैं कि ये चीज हराम कहां है, कुरान की कौन सी आयत ने ये कहा है कि ये काम हराम है, या कुरान की कौन सी आयत है जो इस चीज के हलाल होने पे दलील है। याद रखा जाए कुरान मुकद्दस की एक आयत हलाल और हराम को बिल्कुल काफी और मुकम्मल हो जाता है। वमा आताकुम रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो मेरा रसूल तुम्हें दे उसे दे दो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिससे मेरा पैगंबर तुम्हें रोक दे अनुहंत हो तो उससे फिर रुक जाए। ये आयत का एक टुकड़ा है, लेकिन हलाल और हराम के अहकाम के लिए ये कुरान की ये आधी आयत भी काफी हो रही है। सुभान अल्लाह, अल्लाह हु अल्लाह। अल्बत्ता जिसने पैगंबर की इताअत की है और इताअत के अंदर मुसर्रत महसूस की है, खुशी महसूस की है, फरहत महसूस की है, अल्लाह फरमाते हैं दुनिया में इसे बेशक तकालीफ का सामना करना पड़े, मसाइब व आलाम का सामना करना पड़े, ये बेशक घटियों के अंदर जलता सुलगता रह जाए, लेकिन जब जन्नत के अंदर में अल्लाह इसको ठिकाना दूंगा तो जन्नत के अंदर बहेश के अंदर मुसर्रत की मुसर्रत इसके लिए होगी, खुशी खुशी होगी और दायमी और हमेशा के लिए। और जो दुनिया है, जिसने दुनिया में फरहत मुसर्रत खुशी इस चीज को कुर्बान नहीं किया, बगावत को इख्तियार किया लेकिन मुसर्रत दुनिया की हासिल की, बगावत को इख्तियार किया लेकिन दुनिया की खुशी को इसने अजीज जाना, बगावत इख्तियार की लेकिन दुनिया की फरहत चैन और सुकून को इसने आसाइश को अपने लिए ज्यादा कीमती माना है, बगावत के अंदर जिंदगी गुजारी है, लेकिन जब रोज कयामत का होगा इतनी नदामत होगी, इतनी नदामत होगी कि इसकी नदामत का मुदावा करने वाला भी फिर वहां पे कोई भी नहीं होगी। दुनिया की थोड़ी जिंदगी मुनाफिकीन क्या करते थे कि न निकलो जिहाद के लिए, ना तनफिरू फिल हर, गर्मी है गर्मी में जिहाद के लिए निकलने की जरूरत नहीं, गर्मी का मौसम था शदीद, सहाबा किराम निकले और मुनाफिकीन ने कहा कि गर्मी में निकलने की कोई जरूरत नहीं, अल्लाह ने फरमाया जहन्नम की आग जो है वो इससे ज्यादा गर्म है, नार जहन्नम आग जहन्नम की इससे कई कई गर्म है, उसकी गर्मी का तो अंदाजा नहीं लगा। और फिर उस मकाम पे जब दुनिया में कुरान की भी बगावत की है, पैगंबर के फरमान की भी बगावत की है, तो अल्लाह फरमाते हैं रोज कयामत के फिर अफसोस के अलावा और कुछ भी नहीं हो सकता, वहां पे नदामत के अलावा फिर और कुछ भी नहीं हो सकता, लेकिन वहां पे होने वाली नदामत फिर मैं अल्लाह भी कहूंगा आज तुम्हारी नदामत किसी काम की नहीं है, दुनिया में तुम नादम हो जाते अपने लिए कुछ बना लेते कुछ कर लेते, आज अगर तुम नादम हो तुम पशेमान हो, तुम्हारी नदामत का आज यहां पे कुछ फायदा।
استقامت کرے گا. اور اللہ کیا فرماتے ہیں, قل ما يبأ بكم ربي لولا دعاؤكم, فرما دیجئے میرے پیغمبر, ما يبأ بكم ربي, کوئی پرواہ بھی نہیں ہے میرے رب کو, کوئی پرواہ بھی نہیں ہے, وہ اتنا غنی ہے, اتنا بے پرواہ ہے, اتنا غنی ہے, اتنا بے پرواہ اور بے نیاز ہے. آیا بابو بے گم ربی لولا کرنا چھوڑ دو, اگر تم میرے اللہ کی عبادت کرنا چھوڑ دو, اگر تم میرے اللہ کے سامنے گڑ گڑانا چھوڑ دو, تم میرے اللہ کے سامنے آجزیاں کرنی چھوڑ دو, آیا بہم ربی میرے رب کا بھی تمہارے تک کوئی بھی کام نہیں ہے, اس کی کوئی ضرورت اور حاجت تم تک نہیں ہے, کیوں وہ بے حاجت ہے, وہ سمل ہے, بے نیاز ہے, وہ بے پرواہ ہے, وہ غنی ہے, تعریف والا ہے. آیا بہم ربی لولا کو, وہ اللہ کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے تم تک, وہ تو بڑا بے پرواہ ہے. ہاں ہاں فقط کذب تم, یہ تو اللہ کو بنانا تمہارے اوپر فرض اللہ نے ٹھہرایا تھا, تمہارے لیے اللہ کا حکم تھا, تم نے اللہ کے حکم کو ٹھکرا دیا ہے. فقط کذب تم, تم نے جھٹلا دیا اللہ کے حکم کو, فسوف یکون نظاما, ان قریب تمہارے اوپر اللہ کا عذاب لازم ہو جائے گا, ضرور تم مستحق ٹھہر جاؤ گے, ضرور حقدار بن جاؤ گے اللہ کے عذاب کے. اور جب اللہ کا عذاب آ جائے, اللہ کے عذاب کو پیچھے کوئی نہیں ہٹا سکتا, اللہ کے عذاب میں نرمی کوئی نہیں کر سکتا, حتیٰ کہ جہنم والے جہنم کے داروغوں کو کہیں گے, وہ جہنم کے داروغ ہو, وہ مالک جو جہنم کا داروغ ہے, اپنے رب سے دعا کر ہمارے لیے تخفیف کر دے, کمی کر دے عذاب کے اندر. وہ مالک جو جہنم کا داروغ ہے, وہ کہے گا لم یأتکم نذیر, کیا تمہارے پاس ڈرانے والا نہیں آیا تھا, کیا تمہارے پاس اب تک رسول نہیں آیا تھا, کیا تمہارے پاس اب تک پیغمبر نہیں آیا تھا. بلایا کرتے تھے, ہم انہیں کہتے تھے تم بادی ہو, تم ان
نبی ہو تم فنا ہو فنا ہو ہم تمہاری بات کو مانتے نہیں ہیں تم جھوٹ بولتے ہو اللہ کے قرآن کا یہ مانا نہیں ہے تم تو گمراہ ٹولا ہو تم تو بڑے گمراہ ہو اللہ فرماتے ہیں پھر اس دن یہ کیا کریں گے اللہ فرماتے ہیں قالو اعتراف کر کے وہ کہیں گے اتخذتم مع
سبول سبیلا ہائے افسوس ہائے افسوس یا لیتنی یا حسین یا حسین یا حسین یا ہاں پھر ادھر پیٹنا کام نہیں آئے گا یا لیتنی ہائے افسوس لم اتخذ یا لیتنی ہائے افسوس اتخذت مع الرسول سبیلا میں سبیل اپنی بناتا تو رسول کے ساتھ بناتا میں اپنا راستہ بناتا تو رسول کے ساتھ بناتا میں اپنا راستہ رکھتا تو اللہ کے پیغمبر والا راستہ رکھتا جو اللہ کی پاک پیغمبر نے بتایا تھا جو اللہ کی پاک پیغمبر نے کر کے دکھایا تھا اللہ کی پاک پیغمبر کی سنت کے بارے میں میں سن چکا تھا پھر روح پیغمبر نے چھوڑا ہے اس عمل کو چھوڑنا سننا دے چھوڑے ہوئے کو کرنا نہیں اور کرے ہوئے کو چھوڑنا نہیں ہے اتخذ تمہارا رسول سبیلا آئے میں اپنا رسول کے ساتھ اپنا راستہ بنا لیتا اب اللہ کیا اس نے رسول کا راستہ نہیں بنایا تھا وہ تو کہتا تھا غلامی رسول میں موت بھی قبول تو زندگی فضول ہے غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے کٹ مرنے کے لیے تیار ہے سارے دعوے تو کرتا تھا یا اللہ کے رسول کے ساتھ اس کا راستہ اور نہیں تھا کیوں وہ چک لگا رہا ہے اللہ کا غلام شاید ہے اللہ فرماتی ہے پھر دوسرا اپنے منہ کو پیٹنے گئے گا یا میرا میرے پاس نصیحت آ چکی تھی میرے پاس دلیل آ چکی تھی
نے مجھے گمراہ کر دیا یا اس نے گمراہ کیا؟ وکان الشیطان للانسان خذولا, شیطان تو عین موقع پہ بندے کا ہاتھ چھوڑ دینے والا ہے, موقع کے اوپر بندے کو دھوکہ دینے والا ہے. جب یہ اپنی بربادیوں کا تذکرہ کرے گا پھر دل میں تو دنیا میں یہ ارادہ رکھے ہوئے ہے کہ رسول میری شفاعت کرے گا, محمد میری شفاعت کرے گا. دنیا میں تو اس کا ارادہ یہ ہے, بدعت کرنے کے باوجود کہتا ہے شافعی معاشر میں ہی شفاعت کرے, کہتا ہے اور کہتا بھی الصلاۃ والسلام علیکہ یا شفیع المذنبین, اے گناہوں کی شفاعت, گناہگاروں کی شفاعت کرنے والے, اے پیغمبر تیرے اوپر صلاۃ و سلام ہو. اللہ فرماتے ہیں جب تک تو میرے پیغمبر کے طریقے کو نہیں اپنائے گا میرے پیغمبر کی شفاعت تمہیں نصیب ہو سکتی اپنے تذکرے یہ کر رہا ہے, اپنی کمزوریوں کا ذکر کر رہا ہے, اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہا ہے. مانتے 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 اچانک اللہ کے پاس پیغمبر اوپر سے آ گئے اور کیا کہتے ہیں, وقال الرسول, اللہ کے رسول فرمائیں گے یا رب, اے میرے رب, ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, قوم والا ہے یہ, میری امت کا دعوے دار ہے یہ, میرا کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے, اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اس نے اس قرآن کو پردے میں رکھا ہے, اس نے اس قرآن کو علاقوں میں لپیٹا ہے, اس نے قرآن کو مسجد میں لوگوں کو الفاظ کو پڑھائے ہیں, لیکن جب مانے کا وقت آیا تو اس نے کہا پہلے 14 علم پڑھنے پڑتی ہیں بعد میں قرآن سمجھ آتا ہے. جب تک 14 علم نہ ہو قرآن سمجھ, یہ شیر بہادر نے کتنے علم پڑھے, اس نے کتنے علم پڑھے ہیں, ہاں اس نے کچھ بھی نہیں پڑھا, لیکن کھانگڑا مولوی ایسا کہ نہیں کھا لگتا, کھانگڑا کھنگڑا مولوی ایسا کہ نہیں کھا لگتا. انشاءاللہ ہاں, جو قرآن کے سامنے بیٹھا جس نے قرآن کی چند آیتیں یاد کی اسے آیت نہ بھی یاد ہو وہ پھر بھی کہتا ہے مجھے آیت یاد نہیں ہے لیکن میں قرآن تقریر میں نے سنا ہے, قرآن میں یہ بات ہے, قرآن میں یہ بات ہے. اللہ اللہ, اونٹ بھیڑ اور بکریاں چرانے والے صحابہ, اللہ نے حاملین قرآن بنائے, کون سے 14 علم انہوں نے پڑھے, کوئی 14 علم بولو, ہاں اللہ فرماتے ہیں میں نے 14 علموں کے بغیر قرآن ان کے سینوں کے اندر ڈال دیا. اللہ اللہ, اور پھر جب یہ کہے گا افسوس میں ان سے ہٹ کر اپنا راستہ رسول کے ساتھ بناتا, اس کے ساتھ بناتا, رسول کے ساتھ میں اپنا راستہ رسول کے ساتھ بناتا, اللہ کیا اس کا راستہ اللہ کے رسول سے ہٹ کر تھا تو کس کے تھا, کس کو مانتا تھا, کس کے پیچھے چلتا تھا؟ اللہ فرماتے ہیں یوم تقلب وجوہم, یوم تقلب وجوہم فی النار, اس دن جب ہم ان کے چہروں کو جہنم کے اندر ڈالیں گے. جیسے آج کل پولیس والے سلمانے کے لیے کرتے ہیں پانی نہیں کرتے, پھر لائٹ پہ پکڑتے, وہ جو ان کے ترتیب طریقے ہوں گے. اللہ فرماتے ہیں تو قلب وجوہم فی النار, آگ نے ان کے چہروں کو ملا یوں جل سمسا, یقولون فرن کہیں گے یا لیتنا, ہے افسوس, ندامت ہے نا, لیکن اس دن کی ندامت کہاں ہوگی, نہیں آئے گی, بولو نہیں آئے گی, یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول, اس وقت کہیں گے ہائے افسوس
بات کو مان لیتے اور پھر آگے کیا کہیں گے وہ قالوا ربنا اور کہیں گے ہمارے رب انا اطعنا سادتنا اے اللہ ہم نے اپنے سیدوں کی بات مانی ہے ہم نے سیدوں کی بات مانی ہے ہم نے سادات کی بات مانی ہے اور سادات کہتی ہے سرداروں کو سادات کسے کہتی ہے سردار کو سرداروں کو کہتی ہے اور ہمارے پاس جو سید کہا جاتا ہے اس کا معنی بھی سردار ہوتا ہے سید کوئی قوم نہیں ہے عرب کے اندر ہر قوم کے سردار کو سید کہا جاتا تھا اللہ فرماتی ہے وہ پھر کر گئیں گے اللہ ہم نے اقرار کی ہے سادات نا اپنے سرداروں کی وہ مبارا بنا اور اپنے اکابرین کی اور اپنے اکابرین کی ہم نے بات مانی ہے فاضلونا السبیلا اللہ ان دونوں نے بے وفائی کی ہے ان سادات نے ان اکابرین ہمارے ساتھ بڑی بے وفائی کی ہے فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَا ان دونوں نے ہمیں راستے سے گمراہ کر دیا ہے ربنا آتِهِم ضِعْفَيْن من العذاب اللہ ان کو دوہرا دوگنا عذاب دے دنیا میں تو اپنے پیروں کے خلاف بات برداشت نہیں کرتے تھے اپنے اکابرین کے خلاف بات برداشت نہیں کرتے تھے ادھر خود ہی کہیں گے اللہ ہمارے پیروں کو دگنا عذاب دے اللہ ہمارے مولویوں کو دگنا عذاب دے ولعنہم لعنا کبیرا اللہ ان کے اوپر بڑی لعنت بھی بھیج ہم بھی لعنت بھیجتے ہیں تو بھی لعنت بھیج پھر دوسرے مقام پہ اللہ کریم فرماتے ہیں اس سے بھی زیادہ اور سخت ان کے ارادے اس سے بھی زیادہ سخت ان کے جذبات ہوں گے اپنے مولویوں کے لیے اور اپنے پیروں کے لیے وہ کیا کہیں گے اپنے پیروں کے لیے اپنے مولویوں کے لیے کیا کہیں گے اللہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا ہے اور کیا کہتے ہیں وقال الذين كفروا کہیں گے کافر لوگ ربنا ارنا الذين اے اللہ دکھا دے ہمیں ان دونوں لوگوں کو چاہے وہ پیروں میں سے ہیں یا مولویوں میں سے ہیں لیکن کون سی ہیں یا جنوں میں سے ہیں انسانوں میں سے ہیں اضلانا من الجن والانس جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا جنوں میں سے اور انسانوں میں وہ بولو جنوں میں سے اور انسانوں میں سے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا ہے کیا کرنا چاہتے ہو ان کے ساتھ نجعلہما تحت اقدامنا تاکہ ہم دونوں کو اپنے پاؤں تلے رونگ ڈالیں لیکونا من الاسفلین اللہ دنیا میں تو ہم انہیں اپنے کندھوں پہ اٹھا کے چلتے تھے دنیا میں تو ہم کہتے تھے سرکار کا کبوتر شریف بھی تمروں میں سرکار کا کبوتر شریف کندھے کے اوپر بٹھایا ہوا ہے بھوک رکھوں میں بند جی پیشاب یہاں سے اس کا بہرا اگر کسی نے کہہ دیا اوپر پیشاب سرکار نے کہ تبرک ہے یہ بھی کیا ہے تبرک اللہ دنیا میں تم پاگلوں کو دیوانوں کو مجذوبوں کو اپنے کندھوں کے اوپر اٹھا کے چلتی ہیں اور پھرتی ہیں ان کی نجاست کا بھی خیال نہیں کرتے طہارت کا بھی خیال نہیں کرتے لیکن آخرت میں کیا کہیں گے تحت اقدامنا نجعلہما تحت اقدامنا اللہ آج ہم اپنے پاؤں تلے ان کو روکنا ڈالنا روک ڈالنا چاہتے ہیں لیکن منا اسفلین تاکہ آج وہ ذلیل ہو جائے اور ہم عزت دار دنیا میں ان کو عزت دار سمجھتے تھے اور آخرت میں کہتے ہیں کہ وہ ذلیل ہو جائے اور ہم عزت دار ہو لیکن اس دن کی ندامت کا ہم نہیں آئے جہنمی ندامت جو جہنم میں جائے گا وہ نادر بدبخت انسان ہے اور پھر اللہ کریم فرماتے ہیں لا تنفعوا لا ينفع
نکالوں، قرآن کے لیے وقت نکال دوں، شرکت پہ عمل کرنا شروع کر دوں، میرا بیٹا ناراض ہوتا ہے اس لیے مجھے مجبوراً شادی میں بہت والے مراسی بلانے کی ضرورت پڑ گئی ہے، میری مجبوری ہے۔ اللہ فرماتے ہیں لا جگہ موجود تھی، نہ مولوی کے لیے جگہ موجود تھی، نہ طبیب بانوں کے لیے جگہ موجود تھی، نہ بھوکے بانوں کے لیے جگہ موجود تھی، نہ کسی ایرے ایرے نہ تھو خیرے کے لیے جگہ موجود تھی، ان کے دلوں میں جگہ تھی، انہوں نے یہ کہا قل اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا تُعدون۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا بھی اس کی بن گئی، آخرت بھی اس کی بن گئی، اس نے ایرے گہرے کی بات کو نہیں مانا، ایرے گہرے پہ اپنا زور نہیں لگایا، یہ تو اللہ کے پاس آیا۔ اللہ بقلب سلیم، یہ اللہ کے پاس ظالم دل کے لیے آیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسؤولا۔ بولو یہ آنکھیں دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ یہ کان دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ یہ دل دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں جب دیے میرے ہیں، تیری آنکھیں دے لیتا تو تو نہیں پوچھ سکتا تھا، تیرے تو نہیں پوچھ سکتا تھا، تیرا دل لے لیتا تھا تو تو نہیں پوچھ سکتا تھا۔ جب یہ تینوں میں اللہ نے سلامت دیے ہیں، جب سلامت دی ہے تو میرے پاس سلامت دے گیا، اگر سلامت دے کے نہیں آئے گا۔ اللہ فرماتے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک كان عنہ مسؤولا۔ میں آنکھ کے بارے میں بھی پوچھوں گا کہاں پہ استعمال کیا اس کو، میں کان کے بارے میں بھی پوچھوں گا کہاں پہ استعمال کیا اس کو۔ آپ نے قرآن پڑھا یا فلمیں دیکھی ہیں؟ آپ نے قرآن پڑھا یا ایرے گہرے کو دیکھا ہے؟ آپ نے قرآن پڑھا یا نرم حرم کو دیکھا ہے؟ آنکھوں نے قرآن پڑھا یا موویاں دیکھی ہیں؟ آنکھوں نے قرآن پڑھا یا تماشے گزرے دیکھے ہیں؟ اور کانوں سے بھی، کانوں کے بارے میں بھی تجھ سے پوچھوں گا میں۔ اللہ ان کانوں سے قرآن سنا، ان قرآنوں سے اعلان سنا، ان کانوں سے میرے پیغمبر کی شریعت کا فرمان اور اعلان سنا، یا کہ تو کوئی اور ڈرامے سنتا رہا ہے؟ کانوں کے بارے میں بھی پوچھوں گا۔ اور دل جو میں نے دیا ہے، اس دل کو تیرے دل کے اندر تو نے مجھے رکھا، کیا اللہ کی محبت کو رکھا ہے مجھے رکھا، کیا اللہ کے چڑھاوے رکھی ہیں مجھے رکھا، کیا اللہ کی نظروں میں آپ کو رکھا ہے؟ ان لوگوں کا مسولا، ان سب کے بارے میں اللہ پوچھوں گا، کان بھی دیے ہوئے میرے تھے، جب ان کے بارے میں سوال ہوگا پھر اللہ فرماتے ہیں اب میں اللہ کے حکم یہ دیتا ہوں، فلا
ماننا کسی اور کو الہ نہ بنانا کیوں الہ نہ بنانا فتکونا من المعذبین اگر ایسا کرے گا تجھے عذاب دیا جائے گا تو عذاب میں مبتلا ہوگا جہنم کے عذاب میں اللہ فرماتے ہیں جو جہنمی بندہ ہوگا جس کو عمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اما اوتی کتابہ بشمالہ وہ بندہ جس کے بائیں ہاتھ میں اس کا عمال نامہ اس کو دیا گیا اس وقت وہ کیا کہے گا یقول یا لیتنی لم اوت کتابیا اس نے وہ ندامت کرے گا اس دن پشیمانی ہوگی لم اوت کتابیا ہائے مجھے میرا عمال نامہ نہ دیا جاتا میرا عمال نامہ ہائے مجھے میرا عمال نامہ نہ دیا جاتا ولم ادرے ما حسابیا اور مجھے نہ پتا چلتا میرا حساب کیا ہے میں اپنے حساب کو بھی نہ جانتا وجا لیتا کانا دلتا دیا ہائے بربادی ہائے افسوس لیتا کانا دلتا دیا موت پر قرار دیتی موت مجھے ختم ہی کر ڈالتی موت نے مجھے دوبارہ اٹھنے کے لیے چھوڑا کیوں ہے لیتا کانا دلتا دیا موت پر قرار دیتی موت مجھے ختم کر دیتی یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا اس دن کہے گا اللہ میں مٹی ہو جاتا دوبارہ زندہ ہونے کا نام بھی نہ رہتا میں رہتا ہی نہیں حساب بھی نہ دینا پڑتا اللہ فرماتے ہیں وہ کہے گا ما اغنا عنی مالیا مجھے میرے مال نے بھی فائدہ نہیں دیا ہے حلقانی سلطانیا میری سلطنت بھی ختم ہو گئی میری حکومت بھی ختم ہو گئی میری وزارت بھی ختم ہو گئی میری وہ ایم پی ہے میں بنا تھا مجھے فلا وزارت ملی تھی وہ بھی بجتا ختم ہو گئی حلقانی سلطانیا اور مفسرین نے دوسرا معنی کیا ہے حلقانی سلطانیا آئے دنیا میں جو کہتے تھے ہماری بیٹی کرو ہماری اتباع کرو ہماری قبروں کے نظرانے فکرانے سمرانے دیا کرو ہماری قبر پہ جا لے چڑھایا کرو سرکار کو بڑا سمجھا کرو روز قیامت کے ہم تمہارے ذمہ دار ہیں کہا کرتے تھے نا بولو کہا کرتے تھے ایک سرکار کو ہمارے قریبی آدمی نے کہا کہ جی آپ اہل رسول ہونے کا دعویٰ کرو کہ ہم اہل رسول میں سے اہل بیت میں سے تو آپ داڑھی کو رکھیں داڑھی کو مشہور سرکار آپ لوگ جانتے ہیں نام نہیں لینا ان کو کہا کہ اپنے آپ کو اہل رسول کہتے ہو اہل بیت کہتے ہو داڑھی کو رکھ اس نے کہا میرا جو قلندر ہے نا قلندر وہ مجھے دن قیامت کے پٹھ داڑھی دے دنیا میں نہیں رکھتا ہوں قیامت کے دن میرا قلندر مجھے پوری مٹھی داڑھی دے گا تو وہ جو اہل حق ہوتے ہیں ان کو اللہ حاضر جوابی بھی دے دیا کر دیا تو اس بندے نے کہا قلندر کے پاس تو ایک ہی مٹھی ہوگی وہ آپ کو دے گا تو خود جائے قلندر کے پاس تو ایک ہی مٹھی ہوگی ہے نا وہ یا اس کے پاس رہے گی یا پھر تیرے پاس ہو اللہ ہو اللہ یہ کہتا ہے کہ مجھے قلندر یہ دے گا ہم سرکار کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے ہمیں جہنم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے اللہ فرماتے ہیں کیا کہے گا ما اغنا عنی مالیا مجھے آج میرے مال نے فائدہ نہیں دیا ہے حلق عنی سلطانیا دنیا میں دعویٰ کرنے والے میرے سارے گواہ آج مجھ سے غائب ہو گئے ہیں ختم ہو گئے ہیں دنیا میں جو دعویٰ کرتے تھے انہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اللہ کے سامنے ہم جواب دیں سلطانیا دیکھو کوئی بھی نظر نہیں آتا اللہ فرماتی ہے جب یہ رو رہا ہوگا آہ بھلا کر رہا ہوگا میں اللہ کے اعلان اوپر سے آئے گا خضوع ہو فقلو ہو پکڑو اس کو فقلو تو پہنا لو ثم الجحیم صلو پھر جہنم کی میں دکیل دو ڈال دو اسے جہنم کی اندر
اندر ثم في سلسلة زرعها سبعون ذراعا پھر اس کو زنجیروں کے اندر جکڑ دو جس زنجیر کا ایک ایک کنڈا ایک ایک اس کا جو منکر کو ایک ایک حد کا ہوگا سبعین ذراعا ستر ستر گز کی زنجیر ہوگی فسنو اللہ فرماتی میں کہوں گا باندھ دو جہنم میں ڈال دو اللہ اس کا قصور کیا ہے اس کا جرم کیا ہے اللہ فرماتے ہیں انہ کان لا یؤمن باللہ اس کا قصور یہ ہے اس نے اللہ کے اوپر ایمان انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم اللہ جو سب سے بڑا ہے اس اللہ کے اوپر اس نے ایمان نہیں لایا ہر ایک کے اوپر ایمان لے آیا ننگوں کے اوپر بھی ایمان لے آیا آدھے لوگوں والوں کے اوپر بھی ایمان لے آیا پاگلوں دیوانوں کے اوپر بھی ایمان لے آیا لیکن لا یؤمنون باللہ ایمان نہیں لایا ہے تو اللہ پہ ایمان سب پہ لایا لیکن اللہ پہ ایمان ہر کسی کی بات کو مانے کسی نے کہا جی فلاں جگہ پہ جاؤ بڑا فائدہ ہوتا ہے چپ چاپ چلا بتاتا بھی نہیں ہے اور راستے میں اگر کوئی توحیدی بندہ مل بھی جائے اسے کہتے ہیں یہاں پہ ایک رشتہ دار کو ملا گیا کہا جی فلاں مقام سے پانی کا آنے کے لیے اس پانی سے مریض کو شفا ہو اللہ اللہ فرماتے جب میں شفا دینے پہ آتا ہوں پھر تجھے پانی کے پیچھے نہیں بھیجتا پانی تیرے گھر میں پہ آتا شرط یہ ہے کہ اس ندامت کے دن سے بات جس دن کی ندامت پھر کام نہیں آئے بولو نہیں آئے گی ہاں پھر اس دن ندامت کام نہیں آئے گی آج ندامت کر لے آج پشیماں ہو جا تیری آج کی ندامت آج کی پشیمانی بڑے دن کی پشیمانی سے مجھے بچا دے اللہ اللہ بچا اپنے آپ کو خیال کر نہ تیرا مال نہ تیری جائیداد نہ تیری اولاد نہ تیری بیوی نہ تیرے بیٹے کوئی بھی تیرے کام نہیں آئے گا یوم یفر المرء من اخیه اس نے بندے سے بھاگے گا اس کا سگا بھائی وہ امیہ و ابیہ اور اس کی ماں بھی اور اس کے رشتہ دار بھی وہ صاحبتہ و بنیہ اس کی بیوی بھی اور اس کے بیٹے بھی اللہ یہ کتنے قریبی رشتے ہیں سب سے پہلا رشتہ بھائی کا پہلا رشتہ بھائی کا شادیاں ہو جائیں بھائیوں میں نفسی نفسی ہو جاتی ہے بھائیوں کو اپنے کنبے قبیلے کا خیال ہوتا ہے بھائی کا خیال نہیں ہوتا اللہ فرماتے ہیں پھر المرء من اخیه سب سے پہلے بندے کو چھوڑے گا تو بھائی چھوڑے گا بھائی چھوڑ دے تو ماں باپ نہیں چھوڑتے وہ ساتھ میں رہتے ہیں وہ امیہ و ابیہ اللہ فرماتے ہیں دوسرا نمبر پھر ماں اور باپ کا آ جاتا ہے ماں بھی چھوڑ دیتی ہے باپ بھی چھوڑ دیتا ہے کہتے ہیں بیٹا تیرا گزارا ہمارے ساتھ نہیں ہوتا تیرے گھر والے کا گزارا ہمارے ساتھ نہیں ہوتا ہم تجھے کھیتوں میں کہتے اس اپنی بیوی کو الگ کر دے طلاق دے دے یہی کہہ سکتے ہیں ہم جیسی تیسی بھی ہوگی گزار دیں گے تو اپنی بیوی کو لے کے الگ ہو جا ماں اور باپ بھی الگ ہو گئے پھر اللہ فرماتے ہیں اگلے قریبی رشتے بیوی ہوتی ہے اور بیٹے ہوتی ہے وہ صاحبتی وہ بنی بیوی بھی چھوڑ جائے گی اور بیٹے بھی لیکن مرے منہم یوم اذن شان یغنی اس دن ہر ایک اپنے آپ کو ہو جائے گا اور اپنی قدرت کاملہ کے ساتھ اللہ جسے غنی کرنا چاہے جسے بے پرواہ کرنا چاہے وہ اللہ کا مالوں کا مالک ہے سبحان اللہ ہاں تیاری اس دن کے لیے جس دن پھر ندامت کا فائدہ ہے بولو دنیا میں ندامت ہو رہا دنیا میں پشیمان ہو رہا اور تیری آج کی پشیمانی اللہ کو اتنی پسند ہے اتنا نئے سرے سے اللہ کے دربار میں
عاجزی کرنے والا اللہ کو اتنا پسند نہیں جتنا گناہگار عاجزی کرتے ہوئے اللہ کو پسند. سبحان اللہ. باغی جب اللہ کے دربار میں عاجزی کرتا ہے تو اس کی عاجزی اور انکساری کا اللہ پورے آسمانوں کے اندر اپنے فرشتوں کے سامنے ان کے تذکرے فرماتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں دیکھو میرا بندہ کیسے میری طرف لوٹ گیا. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ.